Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu wa s-salamu alayki ya Sayyidi ya Rasulullah wa ala alika wa sahabika ya Habibullah. Parvardigara, hum sab ki sabaat ko apni bargah mein qubool o manzoor farma. Ameen. Mere Allah is mehfil e milad ko, is zikr ko, is ibadat ko pyare aqa Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ki barah mein hadiyatan tohfatan nazranatan pesh karte hain qubool o manzoor farma. Parvardigara, is mehfil ka sawab حضور کی پیاری آل کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرمائیں. حضور کے پیارے صحابہ کرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرمائیں. میرے خواہش کا سواب حضور دادا دی حجیری کی بارگاہ میں, حضور غوث پاک سرکار کی بارگاہ میں, حضور خواجہ سید معین الدین چشتی علی میری کاظم کی بارگاہ میں, حضرت سنی لال شہباز سکندر کی بارگاہ میں اس کا سواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرمائیں. پروردگارا بالخصوص بانیان محفل شفاعت امیر علی اور ان کے بھائی خالد امیر علی, اللہ ان کے بزرگان دین جو دنیا سے وفات فرما گئے ہیں, اللہ اس کو پیش کرتے ہیں اس کا سواب قبول و منظور فرما دیا. جتنے بھی حاضرین محفل یہاں پر تشریف فرمائے ہیں, ان کے بزرگان دین جو دنیا سے وفات فرما گئے ہیں, اللہ اس کا ثواب انہیں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما دیں. پروردگارا, جس عقیدت سے, جس محبت سے, جس عشق سے بانی محفل شفاعت امیر علی اور ان کے پیارے بھائی خالد امیر علی, عاشق حسین اور جن جن دوستوں نے جو تعاون کیا ہے, اللہ سب کی بارگاہ میں قبول فرما دیں. اور بالخصوص پروردگارا محمد عمران قادری سناخان مصطفیٰ حضور کے غلام نے جس عقیدت محبت سے عشق سے تمام دوستوں کو بلوایا, علماء اہل سنت کو بلوایا, مفتی خضر الاسلام صاحب تشریف لائے, سناخان مصطفیٰ آئے, پیران اعظم تشریف لائے, اللہ سبحانہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. پروردگارا, جس محبت سے, جس عشق کے ساتھ قبلا حافظ پیر سید خالد عماد شاہ صاحب گیلانی تشریف لائے, اللہ خالد عماد شاہ صاحب سہانہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. پروردگارا, جس محبت عشق سے شیخ اسلم صاحب محفل میں بیٹھے رہے, حضور کا ذکر سنا, حضور کا خاص کرم ہوا, اللہ ان پر شیخ اسلم صاحب کو کسی کا محتاج نہ کرنا, ہماری محفلوں کی رونق ہے, اللہ ان پہ اپنی خاص رحمت کا نظر رکھنا. پروردگارا, اس محفل پاک کا سلسلہ ہم سب کو حج بیت اللہ کی حاضری نصیب فرمانے, ہم سب کو روضہ رسول کی حاضری نصیب فرمانے, پروردگارا اس مسجد کی انتظامیہ پر اپنی خاص رحمت عطا فرمانے, ہمارے اس مسجد کے خطیب و امام مؤذن سب کی خیر فرمانے. اس مسجد میں جتنے بھی نمازی نماز پڑھتے ہیں ان نمازیوں کی خیر فرمانے, بانیان مسجد کی خیر فرمانے, اللہ جتنے بھی میرے بزرگ, میرے دوست, عقیدت مند, مرید ہیں, چاہنے والے اس محفل میں آئے ہیں, اللہ ان پر اپنی رحمتوں کا نظر فرمانے, بے اولادوں کو اولاد عطا فرما دے, بے گھر کو گھر عطا فرما دے, بے زر کو زر عطا فرما دے, ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے, ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچا دے. پروردگار, ہمارے بچوں کو عاشق رسول بنا دے, ان سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے. پروردگار, ہم اہل سنت کو صحیح معنوں میں حضور کی سنت پر چل چل کی توفیق عطا فرمائے, ہم سب کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے, اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے, اللہ جس محبت سے, جس عقیدت سے اس مسجد میں میرے پردے میں میری مائیں, بہنیں, بیٹیاں, خواتین بیٹھی ہوئی ہیں, اللہ ان بیٹیوں کی خیر فرما دے. پروردگار, خواتین کے لبوں پہ جو دعائیں ہیں, حضور کا صدقہ, حضور کی پیاری آل کا صدقہ,
میری ان بیٹیوں کی ان دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اللہ جس عقیدت سے محبت سے بیٹیاں خواتین یہاں پر مسجد میں تشریف فرمائے پردے میں, اللہ انہیں حضور کی پیاری بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے صدقہ ان کی چادر کا صدقہ ان بیٹیوں پہ اپنی خاص رحمت عطا فرمائے. ان بیٹیوں کی رشتوں کی پریشانیاں ہیں, اللہ اس میلاد پاک کا صدقہ حضور کی پیاری بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کا صدقہ اللہ ان بیٹیوں کی نیک نصیب کھول دے. اور جو بیٹیاں اپنے سسرال میں اپنے گھروں میں پریشان حال ہیں, حضور کی پیاری بیٹی کا صدقہ ان بیٹیوں کو اپنے گھروں میں سکون عطا فرما دے, ان کو نصیبوں کو بہتر فرما دے. اللہ جو